بسم الله الرحمن الرحيم. کیا نماز کے لیے نیت کرنا ضروری ہے؟ کیونکہ نماز میں پوری عربی ہوتی ہے، اس لیے بہت سے لوگ کہتے ہیں نیت اردو زبان میں نہیں کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیں، سب سے پہلی چیز کہ نماز کے لیے نیت کرنا چاہیے، ہر عمل سے پہلے نیت کرنا چاہیے، لیکن نیت دل کا ارادہ ہے، اس کے لیے زبان سے الفاظ ادا کرنا درست نہیں ہے۔ بہت سے لوگ نیت کرتے ہیں، میں نیت کرتا ہوں چار رکعت فرض ظہر کی واسطے اللہ کے، پیچھے اس امام کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف ہے۔ اب سوال یہ، بغیر کعبے کی طرف منہ کرے کہ نماز ہوتی ہے کیا؟ جماعت میں تو بغیر امام کی نماز ہوتی ہے کیا؟ یہ الفاظ ادا کرنا کیوں ہے؟ یہ بدعت ہے، یاد رکھیے۔ اور ایک عجیب بدعت، جو نماز کو بھاگتے ہوئے بھی آدمی آتا اور آ کر وہاں کھڑا رہتا، میں نیت کرتا چار کچھ تو بھی چلتے رہتا، اپن یہاں کھڑے ہوئے وہ ڈسٹرب کرتے رہتا بازو سے، واسطے الگ میں تو اللہ اکبر بالکل آواز آواز کر کے ایک دم مطلب آ گیا میں صف کے اندر، پھر باندھتا ہوں رکعت۔ تو یہ سب ایسی چیزیں جو پتہ نہیں کہاں کہاں سے نکل کر امت میں آ گئی۔ بہت سے لوگ رکعت بھی باندھتے ہیں عجیب انداز سے، نیتیں کر رہے ہیں، رکعت باندھنے کا بھی طریقہ پہلے اس کو چھوتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تکبیر کہتے تو ہاتھ کاندھے سے لے کر کانوں تک اٹھاتے ہیں۔ چھونے کے الفاظ کہیں بھی نہیں روایتوں کے اندر، چھونے کا کسی ضعیف روایت میں بھی نہیں چھونے کا۔ اچھا، اور ہاتھ سیدھے قبلے طرف، تو بہت سے لوگ یوں شروع کرتے، مطلب پیچھے کوئی ہو تو اس کو ایک پڑھ جانا پیچھے، اور سامنے کوئی رہا تو اس کو ایک پڑھتے، بالکل ایک دم اسٹائلش رہتا ہو نماز کو آئے۔ ویسا ایک رہتا نا، ایک عمل، ایک آدمی رہتا، اس کو آپ دیکھتے ہوئے کانچ صاف کرا، اس کو ایک عادت رہتی کانچ پانی مارا، اور ایک اسٹائل رہتا، کہاں کہاں سے پتہ نہیں کیا۔ اس لیے کہ ہم یہ چیزوں کو سیکھتے نہیں، نمازوں کو، ان کو عبادتوں کو، یہ روایتی ان کو دیکھیں نا، ہاں انہوں ابا ایسا کرے تو بچہ ویسا کریں، ابا نماز میں ہاتھ نہیں باندھ رہے اس لیے ان کے ہاتھ خراب ہے تو بچہ بھی نہیں باندھے، کیوں تو ابا کو نہیں دیکھا، ویسا نہیں، سیکھنا ہے، سکھانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا نیت کے الفاظ سنت سے ثابت نہیں ہیں، اور ہر رکن اسلام کا عربی میں ہے۔ پھر نیت اردو میں کیسا ہے؟ میں نے کئی لوگوں سے پوچھا جو کہتے ہیں نہیں نیت ضروری ہے، میں بھی کہتا ہوں نیت ضروری ہے، نیت دل کا ارادہ ہے۔ بولتے ہیں نہیں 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 الفاظ بھی، میں نے کہا عربی میں پڑھ کے سنو، بڑے بڑے مفتیوں سے میرا سوال ہے، عربی میں پڑھ کے سنو نماز کی نیت، ہر رکن نماز کا عربی میں ہے نا، کوئی عربی اردو میں چلتا، فارسی میں چلتا کہ نماز میں نہیں، تو پھر کر کے بتاؤ اس کی نیت عربی میں۔ تو بولتے ہیں نہیں نہیں، ارے کسی ضعیف نے کسی فالتو حدیث سے بھی نہیں لا سکتے آپ، فالتو مطلب بیکار، فالتو ہوتی نا ایک دم بیکار موضوع، بتن سڑی ہوئی ایک دم، وہ روایت سے بھی ثابت نہیں ہے کہ نیت کا، نیت دل کا ارادہ ہے، دل میں جو ہے بس یہ آپ کے لیے کافی ہے، اس کے لیے الفاظ ادا کرنا بدعت ہے، یاد رکھیں۔ جیسے آپ گاڑی چلا رہے ہیں لیفٹ ٹرن لینا ہے، کیا نیت ہے آپ کی؟ میں نیت کرتا ہوں میری ٹی وی ایس سوزوکی کو ادھر ٹرن لینے کی، بات منہ میرا مل کے طرف کرتے ہیں آپ، کوئی پوچھیں گا آپ نے کیسا کیا ہے؟ میں نے دل میں نیت کی، دل میں جیسی آئیڈیا آیا میں لے لیا، بولنا نہیں پڑتا۔ آپ کسی مسجد میں جا رہے ہو، کوئی بیچارہ بہت غریب فقیر بیٹھا ہے، اب اس کو آپ کو پیسے دینا، کیسے نیت کرتے آپ؟ میں نیت کرتا ہوں واسطے اللہ کے کہ اس فقیر کو 100 روپے دوں گا، گاندھی کا ہرا نوٹ، منہ میرا تیرے طرف ہے۔ اب وہ فقیر چھوڑتا آپ کو، بولتا نہیں ابھی دے کے جاؤ، بعد میں کوئی جلدی جانے کا ہے۔ آپ دل میں سوچتے یار بہت غریب آدمی ہے، آتے وقت پیسے دوں گا، پھر نکلتے باہر بس جیب میں ہاتھ، یہ ہے نیت، بولنا نہیں پڑتا ہے۔ تو نماز کی نیت ہے، میں اس کا منکر نہیں ہوں، لیکن الفاظ نہیں ہے اس کے، دل کا ارادہ آپ کی نیت ہے، ٹھیک ہے، وہی آپ کے لیے کافی ہے۔